जनवरी के महीने में सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी की आला क़यादत के खिलाफ 2 अदालती फैसले आए और पीपल्स पार्टी इन दोनों अदालती फैसलों से मुतमईन नहीं। कल पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने जाली अकाउंट्स केस में नज़रसानी अपील दायर की और आज बिलावल भुट्टो ने ऐलान किया कि वो सिंध के अस्पतालों को विफाक को मुंतकिल करने के खिलाफ कानूनी जंग के साथ साथ सियासी जंग भी लड़ेंगे। कुछ कुव्वतें की कोशिश है, वो 18वीं तरमीम को अंडरमाइन करना चाहते हैं, आपके इदारे आपसे छीनना चाहते हैं। हम 18th अमेंडमेंट को 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन को अंडरमाइन नहीं करने देंगे। हम उनको NICVD, JPMC और NICH को नहीं छीनने देंगे। हम अपने लीगल ऑप्शंस भी इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा सिंध हुकूमत का रिव्यू भी होगा सुप्रीम कोर्ट में और मैं पूरा सियासी जिद्दोजहद करने के लिए तैयार हूँ। मैं लॉन्ग मार्च करने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं 18वीं आइन पर एक आंच भी नहीं आने दूँगा। जब भी सिलेक्टेड हुकूमत आता है, हमारा पानी बंद कर देते हैं, हमारा गैस बंद कर देते हैं, हमारा पैसा खा जाते हैं। ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम अपना हक निकालेंगे हुकूमत से। हम वफाक को ऐसा हमारे हक पर डाका नहीं डालने देंगे। 16 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ने 18वीं तरमीम से मुताल्लिक केस में सिंध के 3 बड़े सरकारी अस्पतालों को विफाकी हुकूमत को देने का हुक्म दिया, जिस पर पहले बिलावल भुट्टो ने पार्लियामेंट में तनकीद की और आज भी उनका कहना था कि वो इन अस्पतालों को विफाक को नहीं देंगे और उन्होंने इशारा दिया कि वो लॉन्ग मार्च भी कर सकते हैं। मगर दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी को ये लगता है कि जाली अकाउंट्स केस में मामलात अब बेहतर होंगे क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार अब ओहदे पर नहीं है। कल सीनियर सहाफ़ी आरिफ निज़ामी साहब के साथ इंटरव्यू में आसिफ अली जरदारी का कहना था कि उनके केस में साबिक चीफ जस्टिस इस्तेमाल हुए। उन्हें उम्मीद है कि अब मामला ठीक हो जाएंगे। ये जो चीफ जस्टिस थे, कोई इनको खुसूसी अनाथ साहब से या किसी के कहने पे ये सब कुछ हो रहा था या हो रहा है? बल्कि हो रहा था, मैं समझता हूँ किसी के कहने पे। तो यह माजी का किस्सा अब ठीक हो जाएगा सब? मैं उम्मीद तो यही रखता हूँ। साकिब निसार के पास भी जो प्रेयर थी उसमें हमने चैलेंज किया हुआ था JIT के बनने को। ये एक अहम बयान है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने ही जाली अकाउंट्स का सो मोटो नोटिस लिया था और वो अपनी रिटायरमेंट से पहले केस की सिमत तय करके गए थे, मगर आसिफ जरदारी ये समझते हैं कि वो इस पूरे अमल में इस्तेमाल हुए। मामला सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं है। आसिफ जरदारी कल के इंटरव्यू पर मुख्तलिफ इशूज़ पर खुलकर बोले और उन्होंने जाली अकाउंट से मुतालिक एक दिलचस्प बात भी कही। उनका कहना था कि मारूफ बिजनेसमैन अकील ढेरी कह चुके हैं कि बिना जाली अकाउंट्स के बिजनेस हो ही नहीं सकता। हर बिजनेसमैन के हजारों जाली अकाउंट्स होते हैं। जाली अकाउंट्स के इसके अलावा उन्होंने अहम सियासी मामलात पर भी बात की। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में नून लीग की बलूचिस्तान हुकूमत गिराने से मुतालिक आसिफ अली जरदारी का कहना था कि वो इलेक्शन सपोर्ट के लिए एक सियासी हिकमत अमली थी ताकि उन्हें रोका ना जाए, तंग न किया जाए। बलूचिस्तान की हुकूमत गिराने से मुतालिक बिलावल भुट्टो के तर्जुमान मुस्तफ़ा नवाज खोकर पहले भी कह चुके हैं कि वो एक गलती थी। और दूसरी तरफ कल के इंटरव्यू में आसिफ अली जरदारी ने मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक भी अहम बयान दिया। उनका कहना था कि फौजी अदालतें नाकाम हो चुकी हैं, सिर्फ लटकाना मसले का हल नहीं है। अब ये पहली मरतबा नहीं है कि पीपल्स पार्टी मिलिट्री कोर्ट्स की मुखालफत कर रही है, बल्कि गुज़श्ता कई दिनों से पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा है कि वो मिलिट्री कोर्ट्स की हिमायत नहीं करेंगे। साथ ही आसिफ अली जरदारी की तरफ से मुसलसल ये बयानात आते रहे हैं कि उन्हें मसला मुझसे नहीं बल्कि 18वीं तरमीम से है और दीवार से इतना ना लगाया जाए कि आवाम उनके काबू से बाहर हो जाए। इनको सिर्फ तकलीफ हमारी 18वीं तरमीम की है और प्रेशर मुझ पे डाल रहे हैं। हालांकि मैं इनको समझा रहा हूँ कि अगर मैं अकेला मान भी जाऊँ आपकी बात तो पार्टी नहीं मानेगी। बहरहाल ये देखते हैं कि ये मैच कहाँ जाता है। ये अवाम को हक नहीं देना चाहते। अभी इनकी जंग मुझसे सिर्फ 18वीं तरमीम पे है। इसलिए कि प्लॉट तो ख़त्म हो गए, ज़मीनें पूरे पाकिस्तान की ख़त्म हो गई, अब बाकी बचे हैं कोई गैस, कोई ऑयल, कुछ ये ज़ख़ीर है। अब ये चाहते हैं कि वो भी ले लें। तो मैं उन्हें ये कहना चाहता हूँ कि इतना दीवार से मत लगाओ, इतना दीवार से मत लगाओ। ये मेरे हाथ में फिर आवाम नहीं रहेगी। 18वीं तरमीम के हवाले से पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। बिलावल ने आज सड़कों पर आने का इशारा दे दिया और आसिफ अली जरदारी भी कह चुके हैं कि अगर वो मान भी गए तो उनकी पार्टी नहीं मानेगी। क्या वाकई आइंदा आने वाले दिनों में पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम के मामले पर सड़कों पर होगी? आसिफ अली जरदारी के इंटरव्यू और बिलावल भुट्टो जरदारी के आज के बयान पर ही हम बात करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार सहाफ़ी आरिफ निज़ामी साहब से। आरिफ साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। आपने इंटरव्यू में बड़े खुलकर सवाल किए जरदारी साहब से और किसी हद तक उन्होंने खुलकर जवाब भी दिए। अब एक तरफ वो कहते हैं कि साबिक चीफ जस्टिस नहीं है तो बेहतरी आ सकती है,
ہم سمجھتے ہیں کہ اچھا یہ ان کا ذرا مسالتانہ بیان ہے، لیکن پھر بلاول بھٹو کا آج کا بیان، وہ کہتے ہیں کہ قانونی جنگ بھی لڑیں گے، سیاسی جنگ بھی لڑیں گے، ہسپتال 18ویں ترمیم کے تحت سندھ حکومت کو ملے واپس نہیں کریں گے. تو کیا جارحانہ ہوگی پیپلز پارٹی کی حکمت عملی یا مختلف طریقہ اختیار کرنے جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے دیکھیں اس کو آپ اس طرح دیکھیں کہ جو زرداری صاحب ایک انٹرویو دے رہے تھے وہ اپنے انداز سے ذرا نپی توڑی باتیں کر رہی تھی. بلاول صاحب ایک اور فورم پہ انہوں نے بات کی اور یہ تھوڑی سی گڈ کاپ اور بیڈ کاپ والی بات بھی ہو سکتی ہے دباؤ ڈالنے کے لیے. لیکن بنیادی طور پہ زرداری صاحب کا یہ تجزیہ خالی ان کا ہی نہیں ہے. اس ملک میں بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں اور جوڈیشری میں بھی لوگ سمجھتے ہیں اور لیگل فریٹرنٹی میں بھی کہ جسے ثاقب نثار نے سو موٹو کا نوٹس لیتے ہوئے ایگزیکٹو کے بہت سارے اختیارات پر ان سے تجاوز کیا اپنے اختیارات سے اور ان کو انکروچ کیا. اب یہ اس میں چاہے یہ جو بات ہے کچھ ٹیکنگ اوور کرنے کی انسٹیٹیوشنز کی یا اسکولوں کے معاملات، نجی ہسپتالوں کے معاملات اور لیگل معاملات بھی، زرداری صاحب کے سارے کیسز سندھ سے یہاں پنڈی میں منتقل کرنے کے معاملات، تو کیونکہ جو نئے چیف جسٹس ہیں ان کے بارے میں عام طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنی ایکٹیویٹی جو ہے وہ سو موٹو نوٹس کی بجائے عدالت کی چار دیواری میں جیسے کہ پہلے بھی ہوتا کریں گے. تو اس صورت میں زرداری صاحب کو جائز طور پہ یہ امید ہے کہ شاید ان کو کوئی بہتر سلوک ان کے ساتھ ہو. لیکن اگر ان کی یہ بات مان لی جائے کہ یہ سب کچھ جو ہے کسی کے کہنے پہ ہو رہا ہے تو جو پہلے کہتے رہے ہیں وہ اب بھی کہیں گے. دوسرے 18 ترمیم کا جو معاملہ ہے یہ بھی ایک بڑا دلچسپ قسم کا معاملہ ہے. اس میں دراصل یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے، جو میں نے کل زرداری صاحب سے پوچھا بھی، کہ یہ کہا جاتا ہے کہ صوبوں کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ابزارب کرنے کی فنڈز کو، لیکن اس سے زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل اپنے آپ کو کلاش محسوس کر رہی ہے کہ اس کے پاس پیسے نہیں رہے. اور اس میں ایک اور جو چیز یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ یہ فیل کرتی ہے کہ ان کے جو جائز جو اخراجات ہیں اس کے لیے بھی وفاقی حکومت جو ہے وہ بالکل اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پورے کرے. اور ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی کی صورتحال بڑی خراب ہے، تو اس لیے وہ ری وزٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ میں زرداری صاحب سے اتفاق کروں گا کہ اس کے بڑے ایک دفعہ ہو گیا، صحیح ہوا غلط ہوا، یہ اس پہ الگ بحث ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ اٹانومی لینے کی کوشش کریں گے پاکستان کی فیڈریشن میں تو اس کے نتائج جو ہیں وہ اچھے نہیں نکلیں گے. ٹھیک ہے عارف صاحب، اب ذرا ہم دونوں طرف دیکھیں. ایک طرف زرداری صاحب کا بیان، انٹرویو، آپ کو بلاول صاحب کا بیان کہ وہ کس طرح سے سوچ رہے ہیں، اور پھر اگر جو پروسیس ہے جے آئی ٹی کی تحقیقات کا جعلی اکاؤنٹس پر وہ بھی آگے بڑھ رہا ہے. شاید کوئی اہم پیشیاں ہونے والی ہیں جے آئی ٹی میں اگلے چند دن میں. پھر 17 ریفرنسز فائل ہو سکتے ہیں. نیب تک چلا گیا معاملہ، چیئرمین نیب الگ متحرک ہو چکے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ انہیں کوئی ریلیف ملے گا اس کیس میں، یا پھر یہ اس کو جدوجہد کرنی ہی پڑے گی پیپلز پارٹی کو؟ اگر وہ کہہ رہے ہیں سڑکوں پر آئیں گے، احتجاج کریں گے، وہی رستہ بچے گا ان کے لیے. دیکھیں یہ بڑی جو آپ نے بالکل صحیح اٹھایا، ریلیف تو مجھے مشکل لگتا ہے. یہ بڑی ہی لمبی اور طویل لیگل جنگ زرداری صاحب لڑیں گے. اور آپ دیکھیں جو نیب کے اختیارات ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں اور اتنے آربیٹری ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو بلایا اور انہوں نے صاف پانی کیس میں اور آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم میں ان کو فوراً ان کا ریمانڈ لے لیا، حالانکہ وہ کوئی فلائٹ رسک نہیں تھے. تو اسی طرح یہ زرداری صاحب کو جب مرضی دھر لیں اور باقی لوگوں کو بھی. تو اس صورتحال میں تو یہ وہ پہلے والی صورتحال نہیں، خاصی ایک قسم کی فوکس قسم کی جنگ ہے جو لڑی جا رہی ہے. لیکن سوال جو ہے اس میں پولیٹیکل صرف یہ ہے کہ اگر آپ زرداری صاحب کو بھی، بلاول کو بھی، ادھر نواز شریف کو بھی، شہباز شریف کو بھی، سب کو فارغ کر دیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کورٹس میں مختلف لوگ جا رہے ہیں کہ ان کو ڈسکوالیفائی بھی کیا جائے فار لائف، جس طرح نواز شریف کو دیا تھا 62(1)(f) یا جو بھی متعلقہ کلاز ہے اس کے نزدیک. تو کیا اس ملک میں ایک ہی جماعت ہوگی جو حکمرانی کرے گی؟ یہ ایک الگ سوچنے والی بات ہے. لیکن زرداری صاحب کا خیال یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے اپنے وزن تلے
کمزور تر ہوتی جائے گی اور پھر یہ اسٹرائک کریں گے ود ان دا پارلیمنٹ، اور اس کے نتیجے میں نئے انتخابات جو ہیں اس کو وہ اس کو رول آؤٹ نہیں کرتے، کیونکہ ظاہر ہے کہ کوئی بھی یہ نہ بھی ہوں تو جو انتخابات ہوں اس کے نتیجے میں جو بھی قیادت آئے گی وہ نئی ڈسپنسیشن بنے گی۔ اگرچہ مجھے اس چیز کا فی الحال تو امکان نہیں لگتا کہ میاں عمران خان صاحب کی حکومت کہیں جانے والی ہے، اس کو کوئی امیڈیٹ خطرہ ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جو پی ایم ایل این ہے اور یہ جو پی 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 ہے، یہ جو 6 مہینے کا وقت دے رہے ہیں، اس کے پیچھے بھی کیلکولیشن ہے کہ اگر ان کو کوئی سپورٹ مل رہی ہے کہیں سے تو اس وقت تک وہ سپورٹ تھوڑی سی شاید ویک ہو جائے گی، تو اس کو اور حالات شاید اور یہ نہ سنبھالا دے سکیں اکانومی کو اور صورتحال خراب ہو، اور اگر واقعی ادھر مولانا فضل الرحمان نے دھرنا دینے کی دھمکی دی ہے، ان کا بڑا کامیاب جلسہ تھا ڈی آئی خان میں، ادھر بلاول صاحب جو ہیں کچھ پیش رفت کرتے ہیں تو حکومت کے لیے خطرات پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ جو بلوچستان اور سندھ ہیں یہ کافی ویک فلینک ہیں پاکستان کی فیڈریشن کے، اس زمن میں ذرا احتیاط برتنی پڑے گی حکومت کو بھی اور باقی اداروں کو بھی۔ بہت شکریہ۔